بات کو ختم کرتا ہوں، یہ حدیث اپنے دل و دماغ میں بٹھا لو۔ اللہ کے رسول مسجد نبوی میں اپنے صحابہ کو درس دے رہے تھے، بیان کر رہے تھے، مسجد نبوی کے دروازے سے ایک صحابی داخل ہونے والے تھے۔ اللہ کے رسول نے کہا یہ دروازے سے جو آدمی آئے گا وہ جنتی ہے۔ سارے صحابہ مسجد کے دروازے کی طرف پلٹ کر دیکھنے لگے، وہ جنتی صحابی اندر آئے۔ دوسرے دن اللہ کے رسول نے کہا اس دروازے سے ایک جنتی صحابی آئیں گے، پھر وہی صحابی آئے۔ تیسرے دن اللہ کے رسول نے کہا اس دروازے سے ایک جنتی صحابی آئیں گے۔ سارے صحابہ نے پلٹ کر دیکھا کہ تین دن بھی اللہ کے رسول نے جس جنتی صحابی کا نام لیا وہ ایک ہی صحابی تھے۔ آخرکار صحابہ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی، یہ تڑپ پیدا ہوئی، یہ تمنا پیدا ہوئی کہ آخر اللہ کے رسول نے ان کو جنتی کیوں کہا۔ یہ معلوم کرنے کے لیے ایک صحابی ان کے گھر میں مہمان بن کر جاتے ہیں اور راتوں میں سوئے بغیر ان کے عبادتوں کو دیکھتے ہیں کہ یہ تہجد کتنا پڑھتے ہیں، قرآن کتنا پڑھتے ہیں، نفل کتنا پڑھتے ہیں، سنت کتنا پڑھتے ہیں۔ ان کے عبادتوں پر تین دن تک غور کرتے ہیں۔ غور کرنے کے بعد وہ صحابی ان سے پوچھ دیتے ہیں کہ اے صحابی، میں آپ کے پاس مہمان بننے کے لیے نہیں آیا، میرے گھر میں سب کچھ ہے، بیوی ہے، بچے ہیں، کھانا ہے، دولت ہے، سب کچھ ہے، لیکن میں نے اللہ کے رسول کے زبان سے آپ کو جنتی ہے کہہ کر سنا ہے، آپ کے عمل کو دیکھنے کے لیے میں آپ کے گھر میں آیا۔ بتاؤ آپ تو وہی عبادت کرتے ہیں جو میں کرتا ہوں، آپ بھی تہجد پڑھتے ہیں میں بھی پڑھتا ہوں، آپ بھی فرض پڑھتے ہیں میں بھی پڑھتا ہوں، آپ بھی نفل میں بھی نفل، آپ بھی سنت میں بھی سنت، آپ بھی قرآن کی تلاوت میں بھی قرآن کی تلاوت، پھر دونوں کے عمل میں کوئی ڈفرنٹ نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے، پھر اللہ کے رسول نے آپ کو جنتی کیوں کہا، اس کی وجہ کیا ہے، اس کا ریزن کیا ہے؟ وہ صحابی نے جو جملہ کہا آج سارے مسلمان اسے نوٹ کر لیں، اپنے دل میں لکھ لیں، اپنے دماغ میں لکھ لیں، اگر یہ جملہ لکھ لیں گے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ وہ صحابی نے کہا اللہ کے رسول نے مجھے جنتی اس لیے کہا کہ رات میں اپنے بستر پر سونے سے پہلے، اپنے بچھونے پر سونے سے پہلے میں اپنے دل کو پاک کر لیتا ہوں، میرے دل سے نفرت نکال دیتا ہوں، دشمنی نکال دیتا ہوں، اپنے دشمنوں کو معاف کر دیتا ہوں، دل سے غیبت کو نکال دیتا ہوں، چغلی کو نکال دیتا ہوں، حسد کو نکال دیتا ہوں، تکبر کو نکال دیتا ہوں، گھمنڈ کو نکال دیتا ہوں، میرا دل پاک کر کے، صاف کر کے، لوگوں کو معاف کر کے میں رات میں سوتا ہوں، اللہ کو میرا یہ عمل پسند ہے، اس لیے اللہ کے رسول نے مجھے جنتی کہا۔ اس لیے آپ بھی اگر جنتی بننا چاہتے ہیں اپنے دل کو پاک رکھو، سب کو معاف کرو، گناہوں کو دل سے نکالو اور اپنے اعمال کا جائزہ لو۔ آخر میں انہی چند باتوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مومن کو سورہ آلہ کی آیات پر عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب مومن بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے اپنے دل کو پاک کرنے کی توفیق دے، اللہ ہمیں اس کا ذکر زیادہ کرنے کی توفیق دے، اللہ ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق دے، اللہ ہمیں دنیا کے مقابلے میں آخرت کے پیچھے بھاگنے سے اللہ ہماری حفاظت کرائے، اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کی طرف دوڑنے کی توفیق دے، آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ علی النبی، آمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔